बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी पर प्रोग्राम इनकार। यकीनी तौर पर अफसोसनाक खबरें हैं। मस्तूंग में 2 रोज़ कबल ज़ायरीन की बस पर हमला हुआ और इसके नतीजे में 28 अफराद शहीद हो गए, मुतअद्दिद अफराद इस वाक़े में ज़ख्मी हुए। उसके बाद पै दर पे खैबर से लेकर कराची तक मुख्तलिफ वाक़यात हुए, दहशत गर्दी के वाक़यात हुए। जब नई हुकूमतें अमल में आई थी तो इस उम्मीद का इजहार किया जा रहा था कि शायद अमन व अमान के हवाले से फौरी तौर पर इक़दाम किए जाएंगे ताकि मुल्क में जो अमन व अमान जो कि बुनियादी मसला है उस हवाले से कोई बेहतरी दिखाई दे। लेकिन ऐसा लगता है कि हालात दिन ब दिन मज़ीद ख़राब तर होते चले जा रहे हैं। मस्तूंग में जो कुछ हुआ उसके नतीजे में आज दूसरा रोज़ है, मुल्क भर में एहतजाजी धरने जारी हैं। मजलिस वहदत मुस्लिमीन के अलमदार रोड पर भी जो लवाहिकीन हैं उन्होंने लाशें रख कर वहाँ पर भी एहतजाज किया हुआ है। वज़ीर आला भी वहाँ पर गए, सूबाई वज़रा भी वहाँ पर पहुँचे, लेकिन ये एहतजाज बदस्तूर जारी है। कराची, मुल्तान, इस्लामाबाद और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में यह एहतजाज जारी है। आज वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ़ की भी मुलाकात हुई है, जिसके बाद अमन व अमान के हवाले से एक खुसूसी इजलास भी हुआ है, जिसमें इतलात ये आ रही हैं कि सर्जिकल कार्रवाई के हवाले से इत्तेफ़ाक़ राय पाया गया है। आने वाले दिनों में क्या सूरत हाल, अमन व अमान की जो सूरत हाल है वो क्या शक्ल इख्तियार करती है, इसी मामलात पर हम बात करेंगे। और इसके लिए आज हमें ज्वाइन किया है सेक्रेटरी जनरल मजलिस वहदत मुस्लिमीन जनाब अल्लामा अमीन शहीदी साहब ने। अल्लामा साहब, आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं। JUI से हमें ज्वाइन कर रहे हैं मौलाना साहब के तर्जुमान जनाब जान अचकज़ई साहब, आपको भी बहुत खुशामदीद कहते हैं। अल्लामा साहब, सबसे पहले तो हम आपके साथ ताज़ियत भी करते हैं। बहुत अफसोसनाक वाक़यात हैं, लेकिन इस वक्त भी एहतजाज जारी है। कब तक ये एहतजाज जारी रहेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं अक्सर ये कहा करता हूँ कि ये सिर्फ़ किसी एक कम्युनिटी का मसला नहीं है, बल्कि पूरी पाकिस्तानी कौम का मसला है। पाकिस्तानी कौम इस वक्त एक अज़ाब में मुब्तला है। इस कौम का ताल्लुक़ चाहे किसी मसलक से हो, चाहे किसी इलाके से हो, आए दिन कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसा बड़ा वाक़या हो जाता है जिसकी वजह से पूरी कौम सोगवार हो जाती है और मातम पर बैठ जाती है। जो कोयटा में मस्तूंग में वाक़या हुआ है, ये माजी के उन तमाम वाक़यात का तसलसल है जिसमें कभी भी रियासती इदारों ने संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया। ये कोई पहला वाक़या नहीं है और न ही मैं समझता हूँ कि आखिरी वाक़या होगा। बलूचिस्तान की सतह में मैं, चूँकि अब आप मस्तूंग के उस वाक़े के तनाजुर में बात कर रहे हैं, तो मैं इसलिए उसके हवाले से बात करूँगा कि वहाँ पर एक दफ़ा नहीं बल्कि कम अज़ कम 7 या 8 मरतबा ऐसे बड़े हादसे हुए जिनमें कम अज़ कम 80 और ज़्यादा से ज़्यादा 150 अफराद एक वाक़े में शहीद हुए हैं। लेकिन मुश्किल यह है कि बलूचिस्तान में चाहे रईसानी की हुकूमत रही हो या उससे पहले के हुक्मरानों की, कभी भी किसी भी मुजरिम को न सिर्फ ये कि गिरफ़्तार नहीं किया गया, न कहीं किसी ऐसे ठिकाने पर छापा मारा गया, न किसी ऐसे ठिकाने के हवाले से कोई फ़ौजी या अस्करी कार्रवाई की गई, न कोई मुजरिम कैफ़र किरदार तक पहुंचा। अलबत्ता ये ज़रूर हुआ कि कुछ लोग जो टारगेट किलर्स थे, जो उस पूरे ख़ित्ते में तबाही और बर्बादी मचा रहे थे, उनको गिरफ़्तार किया गया, उनको छावनी में जेल में रखा गया और बाद में फ्लैग की कार में उनको बग़ैर जेल के ताले तोड़े, बग़ैर किसी हमले के उनको बाइज़्ज़त बिठाकर अफ़गानिस्तान के बॉर्डर से अफ़गानिस्तान के अंदर भेज दिया गया। ये है हमारे माजी की दास्तानें। इस सूरत हाल को सामने रखते हुए ज़ाहिर है अवाम के सब्र का एक पैमाना होता है। अब अगर उस सब्र के पैमाने को भी आप लबरेज कर दें तो उसके बाद फिर बगावत जन्म लेती है, फिर खाना जंगी जन्म लेती है। पिछली दफ़ा भी, पिछले साल भी 2 बार इस तरह के धरने हुए और उन धरनों में लाशें सामने रखकर लोग 4-4 दिन तक बैठे रहे। ये कहना आसान है, देखना आसान है, लेकिन जब आप किसी माँ से पूछेंगे कि आपके 2 जवान बेटों की लाशों के टुकड़े आपके सामने पड़े हों और 4 दिन से आप उस लाश के ऊपर बैठी हों, उस वक्त आपके दिल पर क्या बीतती है, तो वो माँ ही जान सकती है, वो बेटा ही जान सकता है अपने बाप की लाश के टुकड़े सामने रखकर। ये कोई आसान मामला नहीं है। लिहाजा पिछली दफ़ा भी ऐसा हुआ कि रियासती इदारों ने यकीन दहानियाँ करवाईं, जबकि उनको बताया गया था कि फ़लान फ़लान इलाक़ों में
ان مجرموں کے اور انسانیت کے دشمنوں کے ٹھکانے موجود ہیں، جہاں سے یہ لوگ خودکش بمبار بھیجتے ہیں، جہاں سے یہ لوگ ٹارگٹ کلرز کو بھیجتے ہیں۔ مستونگ کا علاقہ سابق وزیر اعلیٰ رئیس ثانی کا علاقہ ہے، اسی کی پناہ میں یہ لوگ رہتے رہے ہیں ہمیشہ وہاں پر، اور بہت سارے ایسے واقعات یقیناً آپ کے بھی علم میں ہوگا اور جان اشغزئی صاحب کے علم میں بھی ہوگا کہ وہاں پر جو بڑے ڈاکے پڑتے تھے، ڈاکوؤں کو مال سمیت اگر آپ ڈھونڈنا چاہتے تو چلے جاتے سراوان ہاؤس، وہاں سے وہ چیزیں برآمد ہوتی۔ یعنی وہاں پر وزیر اعلیٰ کی اپنی فیملی کا یہ حال تھا سابقہ ادوار میں۔ ریاست نے اس حوالے سے کسی طرح کی سنجیدگی کا، وطن دوستی کا اور عوام دوستی کا مظاہرہ نہیں کیا، اور عوام کے زخموں نہ صرف مرہم نہیں رکھا بلکہ نمک چھڑکا۔ اس دفعہ پہلی دفعہ شاید یہ ہوا ہے کہ وزیر اعلیٰ پہلے دن ہی چلے گئے وہاں پر ڈاکٹر مالک صاحب اور ان سے اظہار تسلیت کیا، اظہار تعزیت کیا۔ اس سے میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم ماضی کی ان تلخ یادوں کا تکرار نہ ہوا۔ لیکن اب جو صورتحال ہے، ظاہر ہے مائیں وہاں پر بیٹھی ہوئی ہیں، آپ نے ان کے انٹرویوز دیکھے ہوں گے، بیٹیوں کے انٹرویوز دیکھے ہوں گے۔ اب یہ جتنے بھی 29 لوگ ہیں اب تک جو شہید ہوئے ہیں، سارے کے سارے ینگ ہیں، 20 اور 25 سال کے درمیان کے جوان ہیں۔ آپ ذرا جوان لاشوں کو سامنے رکھ کر آپ خود ذرا محسوس کیجئے گا، آپ محسوس کریں گے کہ بہت تلخ ہے، بہت تکلیف دہ عمل بھی ہے۔ اس صورتحال میں ان کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ بھئی جن ٹھکانوں کی ہم نشاندہی کر رہے ہیں وہاں پر آپریشن کرو، ان انسانیت کے دشمنوں کو پکڑو اور تختے دار پر لٹکا دو۔ یہ یقیناً علامہ صاحب بڑے تکلیف دہ عمل ہے جس کا آپ بیان کر رہے ہیں۔ جان صاحب، یہ کوئی اتنا مشکل عمل ہے کہ جس کی جانب ہم جانے سے کتراتے ہیں ان ٹھکانوں کو ٹارگٹ کرنے سے؟ میں بلوچستان کے تناظر میں آپ سے پوچھ رہا ہوں۔ میرے خیال میں صرف بلوچستان ہی نہیں، پورے ملک میں ہمارے کچھ اندرونی تضادات بھی ہیں۔ ابھی تک ہم اس بات پہ شاید تمام متفق نہیں ہیں کہ ہم صرف ایک ہی قسم کے لوگوں کے خلاف یا عسکریت پسندیوں کے خلاف ہیں، لڑنا چاہتے ہیں اور جہاز استعمال کرنا چاہتے ہیں، یا ہم عسکریت پسندی کے خلاف ہیں۔ اگر ہم عسکریت پسندی کے خلاف ہیں تو وہ اس کے حوالے سے کسی نے کسی کو بھی، کوئی ادارے کو نہیں روکا کہ جی آپ کوئٹہ میں ان کے جہاں کیمپ ہے ان کو آپ چھوڑیں اور ان کے خلاف نہ جائیں، یا کراچی میں جو کچھ ہو رہا ہے نہ جائے، یا پنجاب میں اس طرح کے جو رپورٹس آ رہی ہیں، یا فاٹا میں جس طرح واقعات ہو رہے ہیں، یا پشاور میں اور خیبر پختونخوا میں۔ اس بات پہ تو ہم سب راضی ہیں کہ اسٹیٹ کی ریٹ بحال ہونی چاہیے۔ دو رائے تھی یا نظریے تھی۔ ایک نظریہ تھا جہاں پہ آپ مذاکرات کر سکتے ہیں، مذاکرات کے ذریعے لوگوں کو آپ آئینی دھارے میں لائے، اور ایک نظریہ یہ کہ جی مذاکرات ناکام ہو گئے یا ہو نہیں پا رہے یا اس کی ضرورت ہی نہیں ہے، لہٰذا آپ فورس استعمال کریں۔ اب لازمی بات ہے، فورس اگر آپ استعمال کریں گے تو فورس ایسا فورس جو پروڈکٹیو ہو، جو مسئلے کو حل کرے رات دن مسئلے کو بگاڑ دیں یا کاؤنٹر پروڈکٹیو ہو۔ مثلا اگر ہم وزیرستان میں فوج استعمال کرتے ہیں یا جو جیٹ طیارے استعمال کرتے ہیں، جہاز استعمال کرتے ہیں، تو اس سے اگر 2 دہشت گرد پکڑے جاتے ہیں، مارے جاتے ہیں، تو 10 بے گناہ لوگ بھی ضائع ہو جاتے ہیں، مر جاتے ہیں۔ ہمیں معلوم ہے کہ 80% کہا جا رہا ہے کہ فاٹا کلیئر کیا گیا ہے، تو میرالی میں بھی ہماری سیکورٹی فورسز ہیں، میران شاہ میں بھی سیکورٹی فورسز ہیں۔ مجھے یقین بھی ہے کہ ان کے پاس انٹیلیجنس بھی ہے، تو انٹیلیجنس لیڈ آپریشن پہ کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا، لیکن یہ کہ ایکسیسو یوز آف فورس جو ہے وہ مسئلے کو بگاڑتا ہے، وہ ریڈیکلائزیشن ایکسٹریمزم کو اور بڑھاتا ہے، اور جن لوگوں کو آپ جو ہے سنبھالنا چاہتے ہیں ان کی سپورٹ بڑھتی ہے۔ یہ ہمارا وہ ہے اوپینین ہے۔ اب کوئی ہم یہ نہیں کہتے کہ جو ذمہ داری ہمارے ریاستی اداروں کی ہے انہیں یہ نہیں نبھانا چاہیے۔ مجھے کوئی نہیں کہہ سکتا کہ جی جو واقعہ پنڈی میں ہوا ہے وہاں پہ کس طرح جو ہے انٹیلیجنس فیلئر ہے، کس طرح ایک بندے کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ مومنٹ ہے ان کی۔ اسی طرح بنو کا جو واقعہ ہوا ہے، ایک پرائیویٹ گاڑی کو ہائر کیا گیا ہے، وہ وٹ نہیں ہوا ہے۔ کراچی کا بھی معلوم ہے کہ کتنے آج تقریباً دن ہو گئے ہیں۔ اداروں کا جو بنیادی کردار ہے اس پہ بھی بحث ہونی چاہیے، اس پہ بھی بات ہونی چاہیے، اور ان کی استعداد کار کو بڑھانا چاہیے، اس میں ہم بات کرتے ہیں۔ لیکن ایک بریک کا وقت ہو گیا، جی ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو جاری رکھیں گے۔ پروگرام ناظرین، ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور گفتگو میں ہمیں جوائن کیا ہے جامعہ بنوریہ کے محترم مفتی نعیم صاحب۔ مفتی صاحب، آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ یہ جو کچھ مستونگ میں ہوا، اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ پورے ملک میں احتجاج ہو رہا ہے، اور علمدار روڈ پر وہ تمام لوگ جو لواحقین ہیں وہ لاشیں اپنے ساتھ رکھ کے احتجاج کر رہی ہیں، یہ کتنا تکلیف دہ عمل ہے آپ کے نزدیک، اور کیسے اس صورتحال سے نکلا جائے؟ دیکھیں، مستونگ کا واقعہ ہو
या उलमा की शहादतें जो कराची में हो रही हैं, मुख्तलिफ जगह हो रही हैं, लाहौर में, ये रावलपिंडी का वाक़या, ये तमाम चीज़ें जो हैं, और अल्लामा शहीदी साहब भी आपके साथ बैठे हुए हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये एक ऐसा तबका है जो शिया सुन्नी को लड़ाना चाहता है, देवबंदी बरेलियों को लड़ाना चाहता है, जैसा कि ईद मिलाद नबी के मौके पर भी हुआ। तो ये रियासत की जिम्मेदारी है कि जिन लोगों ने ये काम किया है, रियासत उनको पकड़े। रियासत की चूंकि गिरफ्त कमजोर है और मुजरिमों को सजा नहीं मिल रही और मुजरिम जो है वो दंदनाते हुए फिर रहे हैं, तो उसके नतीजे में ये हो रहा है कि ये वाक़यात हो रहे हैं, कभी शियों को मारते हैं, कभी सुन्नियों को मारते हैं, कभी देवबंदियों को मारते हैं, बरेलियों को। तो मैं समझता हूँ कि सारा कसूर हुकूमत वक्त का है कि हुकूमत वक्त की रिट जो है वो ख़त्म हो चुकी है, जिसकी वजह से ये वाक़यात हो रहे हैं। बाकी ये कि देखा जाए तो कोई भी मसलक ये नहीं कहता कि एक दूसरे को कत्ल करो। जाहिर बात है कि हर आदमी अपने मसलक पर चलने का हक रखता है, लेकिन ये कह रहा कि एक आदमी को कत्ल कर दो, खुसूसन उन लोगों को जो बेगुनाह लोग हैं, जो इस तरीके से ज़ियारत के लिए गए हुए, या उलमा जो इस तरीके से रास्ते में चल रहे हैं, उनको मारना। इसलिए मैं समझता हूँ कि हुकूमत को चाहिए कि वो इसका सख्ती से नोटिस। अल्लामा साहब, कौन ये लोग हैं और हम इन कुव्वतों का इदराक और इन कुव्वतों की शनाख्त क्यों नहीं कर पा रहे जो शिया सुन्नी को आपस में लड़ाना चाहते हैं? और जैसे कि मुफ्ती साहब ने फरमाया कि देवबंदी को भी मार रहे हैं, बरेलवी को भी मार रहे हैं, सबको मार रहे हैं, लेकिन ये तो हमारे उलमा भी माशाल्लाह, अल्लाह ताला उनको और भी हिम्मत दे, मजहबी हमाहंगी के लिए हमारे अवाम भी तैयार हैं। वो तो मजहबी हमाहंगी इतनी मजबूत है कि शायद खुदा न ख्वास्ता हम उन हालात की तरफ नहीं जा रहे। देखिए, आपके इस सवाल के जवाब में दो हिस्से हैं, उन दोनों को अलग अलग करके देखने की ज़रूरत है। गुज़श्ता 20-25 सालों में पाकिस्तान में एक ऐसा ग्रोह पैदा कर दिया गया जो नफ़रतों की दुकान बनाता था और तमाम फ़िरक़ों को अपने अलावा काफिर करार देता था और उनके ख़िलाफ़ लिटरेचर भी छापता था, नारेबाजियाँ भी करता था, इज्तिमाआत भी मुनक़िद करता था। फिर उनको बैन भी कर दिया गया। ऐसी जमातों को जो इस तरह की एक्टिविटीज़ में मुब्तला थीं, उन पर पाबंदियाँ भी लग गईं। अब उस पाबंदी के बाद उन्होंने फिर नाम बदल के काम करना भी शुरू कर दिया। फिर उनके ऐसे मिलिटेंट विंग्स बने जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर कुछ तो खून का बाज़ार गर्म किए रखा। मैं हमेशा ये कहा करता हूँ कि दहशतगर्द का कोई मज़हब नहीं होता। दहशतगर्द अगर दहशतगर्दी करता है तो उसके सामने जो हदफ होता है वो उसका पेट है और उसको मिलने वाले पैसे हैं। अगर इन्हीं दहशतगर्द जमातों को या जो बैन जमातें हैं, चाहे किसी भी ग्रोह से उसका ताल्लुक़ हो, अगर उनके आप बैंक अकाउंट्स देखें, उनके लोगों के माजी को और उनके हाल को देखें तो ख़ुद ब खुद पता चल जाता है कि इनकी फंडिंग होती है ताकि पाकिस्तान के अंदर फ़िरक़ावाराना फ़ज़ा पैदा करने में ये लोग अपना रोल प्ले कर सकें। और इसमें यकीनी तौर पर ये लोग पाकिस्तानी हैं जो यूज़ होते हैं, लेकिन यूज़ करने वाले कुछ पाकिस्तानी होते हैं और कुछ पाकिस्तान से बाहर के लोग होते हैं। अब जैसे मुफ्ती साहब ने भी फरमाया और बिल्कुल बजा फरमाया कि मुल्क के अंदर अमन का क़याम किसकी जिम्मेदारी है, अवाम की या रियासत की? रियासत की सबसे पहली जिम्मेदारी यह है कि लोगों को खौफ और इस तरह की सूरत हाल से निजात दिलाए और अमन की फ़ज़ा कायम करे। अगर वो नाकाम होती है तो उसको कायम रहने का हक वो खो देती है रियासत। इसलिए सबसे पहली जिम्मेदारी ये बनती है कि ऐसे अनासर, ये ऐसा नहीं है कि इन अनासर को कोई नहीं पहचानता हो, ऐसा नहीं है कि ये कोई छुपे हुए लोग हों, जो लोग बेबांगे दौल। आप इस वक्त हम कोयटा के तनाजुर में बात कर रहे हैं, कोयटा के मीडिया को उठाकर आप देख लें, अखबारात को उठाकर देख लें, हर रोज़ दहशतगर्दों की तरफ से खबरें, तीन कालमी खबरें छपती हैं। जब आप मीडिया के लोगों से पूछते हैं कि आप ये क्यों छापते हैं, कहते हैं अगर हम ना छापें तो हमें कत्ल कर दिया जाता है, रियासत हमें तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकती, इसलिए हम मजबूर हैं कि ये खबरें हम छापें। यानी खबरें वो छपवाते हैं और फिर किलिंग भी करते हैं। करने के बाद फिर वही लोग आकर हमारे हुकूमती ओहदेदारों के साथ बैठकर चाय भी पीते हैं और चाय पीने के बाद फिर उन्हीं की गाड़ियों में अपने महफूज ठिकानों तक वापस भी चले जाते हैं। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, ये कोई खुफिया लोग नहीं हैं, छुपे हुए लोग नहीं हैं। वाज़ेह है कि सरपरस्त कौन लोग हैं, कौन लोग इस तरह की मूवमेंट को गुज़श्ता एक अरसे से लेकर चल रहे हैं। ये लोग ना शिया के दुश्मन हैं, ना सुन्नी के दुश्मन हैं, ये लोग इस मुल्क के और इस्लाम के दुश्मन हैं।
ٹھیک ہے، لیکن اسلام کا نام استعمال کرتے ہیں. یہ ہماری سب سے بڑی بدقسمتی ہے کہ اسلام ایک ایسا کھلونا بن گیا ہے جس کو جو بھی چاہے استعمال کرے اور اپنا پیٹ بھرے اور اپنا بینک بیلنس بڑھائے. یہ مفتی صاحب ریاست اتنی کمزور تو نہیں ہے کہ یہ جو علامہ صاحب نے جس طرف اشارہ کیا ہے کہ فنڈنگ بھی ہو رہی ہے، پیسہ بھی آ رہا ہے، باہر سے اسلحہ بھی آ رہا ہے، کہ ان چیزوں کو اجاگر نہ کر سکے، اس ایشو کو اٹھا نہ سکے، اور وہ لوگ جو اس میں ملوث ہیں یا وہ ملک جو اس میں ملوث ہیں ان سے بات کر سکے اور یہ سپلائی لائن کاٹ دی جائے؟ بات یہ ہے کہ سب سے پہلے تو یہ شہیدی صاحب نے صحیح کہا کہ باہر سے یقیناً کوئی نہ کوئی فنڈنگ ہو رہی ہوگی. یہ تو ریاست اور ہماری ایجنسیاں ہیں جو اتنی ساری ہیں، وہ کیا ذمہ داری کر رہی ہیں؟ ان کا کام ہے کہ وہ پکڑیں. ہمیں تو معلوم نہیں ہوتا کہ کون ہے. یہ تو ریاست کا کام ہے. ہماری ایجنسیاں ہیں جو کروڑوں اربوں خربوں روپے ان پر خرچ کیا جاتا ہے. وہ آخر مجرموں کو بے نقاب کیوں نہیں کرتی؟ اور جہاں سے فنڈنگ ہو رہی ان کو کیوں نہیں پکڑتی؟ ان کو پکڑنا چاہیے، ان کی گرفت کرنی چاہیے. اب آپ یہی دیکھیں، یہی تمام مسلک کے لوگ سعودی عرب میں بھی ہیں، اور وہاں پر شیعہ بھی ہیں، سنی بھی ہیں، دیوبندی بھی ہیں، بریلوی بھی ہیں، لیکن وہاں قانون کی حکمرانی ہے جس کی وجہ سے وہاں کوئی جھگڑا نہیں ہے. فرقہ واریت کہتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف بات کرنے کو. اگر کوئی آدمی اپنے مسلک پر چلتا ہے تو مسلک پر چلنے سے کوئی کسی کو نہیں روکتا. وہ کہتے ہیں نا، مشہور قول ہے کہ اپنے مسلک کو چھوڑو مت اور دوسرے کو عقیدے کو چھیڑو مت. تو بات یہ ہے کہ جو عقیدے کو چھیڑتے ہیں، ایک دوسرے کی طرف باتیں کرتے ہیں، ان کا نام ہے فرقہ واریت. باقی جو چل رہے ہیں، بنیادی بات یہ ہے کہ ہمارے حکمران ہماری اگر چاہیں کہ قانون کو حرکت میں لائے تو میں سمجھتا ہوں یہ واقعہ ضرور نما نہ ہو. اور اب یہ تو روزانہ بڑھتے جا رہے ہیں، اتنے بڑھ رہے ہیں کہ کوئی آدمی بھی ایسا نہیں جو پاکستان میں اپنے آپ کو محفوظ سمجھتا ہو. ہر ایک ڈر رہا ہے کہ اب کیا ہو جائے گا، اب کیا ہو جائے گا. تو یہ بڑی خطرناک صورت ہے. حکومت کو سب سے پہلے اس کی طرف توجہ دینی چاہیے، اس کے بعد جو ہے کسی اور معاملے کو دیکھنے. حکومت فوکسڈ نظر آتی ہے آپ کو امن و امان کے حوالے سے. آج بھی جو ملاقاتیں ہوئی ہیں آرمی چیف اور وزیر اعظم کی، اور پھر امن و امان کا اجلاس ہوا ہے جس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ سرجیکل سٹرائکس کیے جائیں گے. وہ جو مذاکرات والی آپشن ہے وہ تو رکھیں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ باقاعدہ اب اگر ایسا حملے ہوتے ہیں ان لوگوں کے پیچھے جایا جائے گا. میرے خیال میں حکومت پہ تنقید کرنا تو بہت آسان ہے. وہ اس طرح کے انہوں نے اتنے ابھی لاز بھی انٹروڈیوس کیے. پاکستان پروٹیکشن آرڈیننس جو ہے وہ بدترین ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی ہے اور قدغن ہے. ہم نے اس کی مخالفت بھی کی ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں اگر پارلیمنٹ اسے منظور کرنا چاہتی ہے تو بھلے کرے، کیونکہ پارلیمنٹ کا اختیار اسابدید ہے. لبرٹیز جو ہے وہ سسپینڈ کیا، حکومت نے یہ کیا. اس کے ساتھ جو ہے ٹیررزم کے حوالے سے اسٹریٹجی لا رہے ہیں، نیشنل سیکورٹی پالیسی. 6 مہینے میں اتنے ہو سکتے ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں 6 مہینے میں پولیس کیپیبلٹی بڑھے گی، نہیں ہو سکتا. اگر انٹیلیجنس ایجنسیوں کی جو ہے وہ فنکشنز ہیں وہ امپروو ہوں گے، لیکن بنیادی طور پر جو فنکشنریز ہیں وہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں. پچھلے 10 سالوں میں تقریباً وہ اس معاملے سے ڈیل کر رہی ہیں. اگر سوال پوچھا جا رہا ہے تو ان سے بھی پوچھا جائے کہ کس طرح جو ہے یہ مسائل اس طرح آ گئے ہیں، انہیں کیا معلوم نہیں، ان کے پاس انٹیلیجنس شیئرنگ اور جو کوارڈینیشن کا مسئلہ، وہ تمام چیلنجز ہیں. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کسی نے ان کو بھی منع نہیں کیا. میرے اور آپ کے فون ٹیپ ہوتے ہیں، لوگ فون کرتے ہیں میڈیا کو، مجھے اور آپ کو. کس طرح جو ہے وہ ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ کون ہے، کہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. اسی طرح کوئٹہ میں شاہدی صاحب نے اشارہ کیا کہ کوئٹہ میں لوگ جو ہے اسپیکولیٹ کرتے ہیں کہ کون کہاں ہے. تو جب عام آدمی جو ہے اسپیکولیٹ کر سکتا ہے تو ان کی سراغ کیوں نہیں لگائی جا رہی؟ پھر جب واقعات ہوتے ہیں، ابھی پشاور میں آج دھماکہ ہوا، ٹھیک ہے آپ سوسائڈ بامر کو نہیں روک سکتے، لیکن اس کے پیچھے ایک پلان ہے، ایک سیل ہے، 3 لوگ ہوں گے، ایک ماسٹر مائنڈ ہوگا. کیا کوئی فالو اپ ہوا ہے؟ بالکل نہیں ہوا ہے. اس کے ساتھ جو ہے پھر ذمہ داری آپ کی صرف یہ نہیں ہے کہ جی آپ سے کہیں گے جی حکومت کچھ نہیں کر. مان لیا حکومت جو ہے مذاکرات نہیں کرنا چاہتی یا مذاکرات فیل ہو رہے ہیں یا نہیں کر پا رہے، تو کیا ہمارے ادارے جو ہے وہ ایسے ہی ہاتھ پہ دھرے رہیں گے اور لوگ آئیں گے بم پھٹیں گے شہروں میں، ان کی سیکیورٹی کا کوئی بندوبست نہیں ہوگا، پھر ہمارے سیکیورٹی فورسز پہ جو ہے حملے ہو رہے ہیں. اس کی ذمہ داری کس کی ہے؟ اب اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اندر سے ان کو معلومات دی جا رہی ہے یا کوئی انٹیلیجنس جو ہے کوئی اندر سے ان کو بتا رہے ہیں ان کی موومنٹ، تو اس کا مطلب یہ کہ کوئی somebody is failing. کسی کے خلاف تو ایکشن ہونا چاہیے کہ یہ کس طرح جو ہے ان
के मोमेंट के बारे में जो है इतला पहुंच जाती है और एक आदमी आ जाता है और पूरे खनवा पे हमला कर देता है। तो कहने का मकसद ये सॉफ्ट टच जो है सियासतदान है, हुकूमत है, तनकीद करना हर एक हक है, ये जमहूरी मुल्क है और राय पे कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन मसला ये है कि जो डिफ़ॉल्ट पॉलिसी है वो इस वक्त विदिन वसाइल जो है हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियों का काम मेन है जो रिकमेंड करे हुकूमत को कोर्स, और हुकूमत जो है इसके बावजूद इख्तलाफात हैं सियासी पार्टियों के, लेकिन मैंडेट नून लीग का है, फैसला उन्होंने करना है। मेरे और आपकी दो राय हो सकती है। हम तो सिर्फ आखिरी नुकता अल्लामा साहब, ये एहतजाज और ये धरना जो इस वक्त जारी है बड़ा तकलीफ दे अमल है, ये कब तक कैसे जारी रहेगा? सर्दी भी है और जाहिर है तकलीफ भी है लोगों को। मेरा ख्याल है ये जो इस वक्त जिस तकलीफ से मुजाहिरीन और धरना देने वाले गुजर रहे हैं, इससे ज़्यादा बड़ी तकलीफ से वो ख़ानदान गुजर रहे हैं जिनकी निगाहों के सामने उनके जवान बेटों की लाशों के जले हुए टुकड़े पड़े हुए हैं। वो जब इस बात पर मुसिर हैं कि हमारे मुजरिम पकड़े जाएं और जहाँ पर उनकी तरबियत होती है उन ठिकानों को निशाना बनाया जाए, ऑपरेशन किया जाए और प्रैक्टिकली बताया जाए कि ये लोग थे और इनको हमने पकड़ा है और यहाँ यहाँ ऑपरेशन किया है, तो मैं समझता हूँ कि उनका आईनी हक भी है, कानूनी हक भी है, इंसानी हक भी है, माशरती हक भी है। लिहाजा उनकी हिमायत में हमने क्या किया है, इस वक्त पाकिस्तान के हर बड़े शहर और छोटे शहर में धरने जारी हैं। जैसे जैसे टाइम गुजरता जाएगा इन धरनों में इजाफा होता चला जाएगा, ठीक है, इसलिए कि हुकूमत को ये एहसास दिलाया जा सके कि इस तरह से न रियासत कायम रहती है न हुकूमतें चलती हैं। हुकूमत को अपनी रिट कायम करने के लिए ठोस इकदाम करने पड़ेंगे और मुजरिम को कटहरे में लाना पड़ेगा ताकि इस मुल्क में सुख चैन का राज हो। लेकिन अगर हुकूमत सिर्फ तमाशाई बनी रहे तो फिर जाहिर है ये वाकयात बढ़ते चले जाएंगे। अब आज कोयटा में, परसों कोयटा में हुआ, कल कहीं और हुआ, आज पेशावर में हुआ, कल कहीं और होगा। यानी ये सिलसिला रुकना चाहिए और रोकना रियासत की जिम्मेदारी है, अवाम की नहीं। अवाम इसी तरह से एहतजाजात के जरिए से अपने जज्बात का इजहार कर सकती है, अपनी नफरत का इजहार कर सकती है और गवर्नमेंट को अंडर प्रेशर ला सकती है कि भाई आप हर सूरत में ऑपरेशन करें और मुजरिमों को कटहरे में लाएं। बहुत बहुत शुक्रिया अल्लामा अमीन शहीदी साहब, सेक्रेटरी जनरल मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन। जान चकजई साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती नईम साहब आप भी हमारे साथ गुफ्तगू में शामिल रहे, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। एक ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है और उसके बाद प्रोग्राम जारी रहेगा। प्रोग्राम में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरपरस्त आला बिलावल भुट्टो जरदारी का एक अहसन इक़दाम, पाकिस्तानी सकाफत को भरपूर तरीके से उजागर करने का एहतमाम किया गया है और ये एहतमाम सामने आ रहा है सिंध फेस्टिवल की शक्ल में। सिंध फेस्टिवल जो कि एक भरपूर फेस्टिवल मनाने जा रही है सिंध हुकूमत और सिंध के अवाम। इसमें न सिर्फ पाकिस्तानियों के लिए उम्मीद का पैगाम है, पाकिस्तान के अवाम के लिए उम्मीद का पैगाम है, बल्कि पाकिस्तान के इमेज को भी बेहतर करने की ये एक भरपूर कोशिश है। अब से चंद रोज़ कबल बिलावल भुट्टो जरदारी ने कौम से खिताब करते हुए कल्चरल कू के इनेकाद के लिए अवाम से मदद की अपील की थी। वो कहते हैं कि चंद लोग पाकिस्तान की सकाफत को और पाकिस्तानी अवाम को नहीं डरा सकते। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि अवाम अपनी सकाफत और रिवायात से इस तूफान का मुकाबला करेंगे और जहालत के अंधेरों को फना करके दम लेंगे। एक ऐसे वक्त में कि जब खैबर से लेकर कराची तक और मुख्तलिफ इलाकों में दहशत गर्दी के मुसलसल वाक़यात हो रहे हैं, इसमें एक अच्छी खबर बहरहाल सिंध से उठी है और यकीनी तौर पर इसका क्रेडिट जाता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरपरस्त आला बिलावल भुट्टो जरदारी को। सिंध फेस्टिवल का इनेकाद होने जा रहा है। ये जो सिंध फेस्टिवल है ये कितना अहम है और इससे पाकिस्तान के दुनिया में इमेज को बेहतर करने में कितनी मदद मिलेगी, इन तमाम मामलात पर हम बात करेंगे और इसके लिए हमें ज्वाइन किया है कराची से वज़ीर आला सिंध की मुआवन खुसूसी मोहतरमा शर्मिला फारूकी साहिबा ने। शर्मिला साहिबा आपको गुफ्तगू में खुशामदीद कहते हैं और कराची से ही हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुमताज़ आर्टिस्ट और एंकर पर्सन और सिंध फेस्टिवल के कोऑर्डिनेटर जनाब फ़ख्र आलम। फ़ख्र आलम आपको भी अपनी गुफ्तगू में बहुत खुशामदीद कहते हैं। शर्मिला फारूकी साहिबा, ये जिस विजन को लेके आपके सरपरस्त आला चल रहे हैं, आप क्या समझती हैं कि कितना अहम साबित होगा सिंध फेस्टिवल पाकिस्तान की सकाफत को उजागर करने में? जी शुक्रिया जावेद इकबाल साहब। देखिए ये जो सारा कॉन्सेप्ट है ये हमारे पेट्रन इन चीफ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का है
اور پیٹرن صاحب اس بات میں بلیو کرتے ہیں کہ جو قومیں اپنے ورثے کو اون نہیں کرتی، اس کی اونرشپ نہیں لیتی، وہ کامیاب نہیں ہوتی ہیں۔ اس وقت سب سے جو ایک خطرہ لاحق ہے پاکستان کو دہشت گردی کے حوالے سے اور دہشت گردوں کے حوالے سے، جو یہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ اپنے طرز کا پاکستانیوں پہ امپوز کریں۔ ایسے وقت میں، ایسے موقع کے اوپر جہاں پر ہم نے یہ دیکھا ہے کہ پاکستان میں سوائے بلاول بھٹو زرداری صاحب کے کسی اور لیڈر میں اتنی کلیئرٹی نہیں ہے، نہ ہی اتنی بہادری کے ساتھ کسی اور لیڈر نے دہشت گردوں کو دہشت گرد کہا ہے، بلکہ ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ان کو للکارا ہے اور ایک جہاد کا اعلان کیا ہے۔ وہاں پر اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے ورثے کو بھی پروٹیکٹ کرنا ہے، اپنی ثقافت کو پروٹیکٹ کرنا ہے۔ ہمیں آج کی جنریشن کو وہ ایک پلیٹ فارم دینا ہے جہاں پر وہ سامنے آئیں اور سامنے بڑھ کے وہ اپنی ثقافت، اپنی کلچرل ہیریٹیج کو نہ صرف تسلیم کریں بلکہ اون کریں، اس کی اونرشپ لیں، اس کو پروٹیکٹ کریں، اس کو پرزرو کریں اور دنیا کے گلوبل پلیٹ فارم پہ اس کو پروموٹ کریں۔ یہ ایک بہت امپورٹنٹ انیشیٹو ہے، ایک بہت ہرکولین ٹاسک ہے، لیکن چیئرمین صاحب نے، پیٹرن صاحب نے اس کو فلی سپورٹ دی ہے۔ یہ ان کا انیشیشن ہے، ان کا انیشیٹو ہے اور ہم سب یہاں پر جو ٹیم ممبرز ہیں اس میں ان کی مدد کر رہے ہیں۔ فخر، آپ بتائیے گا کہ اس وقت جو سندھ فیسٹیول کی تیاریاں ہیں وہ کس مرحلے میں ہیں اور کیا کچھ کیا جا رہا ہے، اور آپ کو جو رسپانس مل رہا ہے عوام کی جانب سے وہ کیسا ہے؟ بالکل فائنل سٹیجز کے اوپر ہیں، اپنے فائنل مراحل کی طرف ہیں اور عوام سے جو رسپانس ہے وہ بہت ایکسائٹمنٹ کا ہے۔ لوگ جو ہیں وہ بہت ایکسائٹڈ ہیں، بہت تیاری میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ جلد سے جلد جو ہے وہ سندھ فیسٹیول جو ہے اس کا باقاعدہ آغاز ہو۔ لوگوں کی بڑی امیدیں وابستہ ہیں اس سندھ فیسٹیول سے۔ عوام جو ہے وہ ایک بہت بڑی پازیٹیو چیز کی طریقے سے دیکھ رہے ہیں اس کو کہ گورنمنٹ کا اتنا بڑا انیشیٹو جو ہے وہ ٹیک پلیس کر رہا ہے۔ تو اور ہم لوگ اپنی بالکل فائنل سٹیجز میں تیاریاں زور و شور سے چل رہی ہیں اور اب سے میرا خیال ہے کچھ ہی دنوں کے بعد واضح طور پہ لوگوں کو، شہریوں کو مختلف مقامات پر ہماری تیاریاں جو ہیں وہ نظر آنا شروع ہو جائیں گی۔ جی صاحبہ، یہ فرمائیے گا کہ ظاہر ہے کہ ایک ایسے وقت میں کہ جب ملک میں مسلسل دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں، دوسری طرف ہم اپنا ایک یہ روشن چہرہ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کس حد تک ہم اس مقصد میں کامیاب ہوں گے؟ اور جیسے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے خود بھی فرمایا کہ ہم اس وقت تک اپنی ان معاملات کو بہتر نہیں کر سکتے جب تک ہمیں اپنے ماضی کا اور اپنی حقیقت کا پتہ نہ ہو۔ دیکھیے، مشکل حالات تو ہیں اپنی جگہ جاوید اقبال صاحب، لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم دہشت گرد جو ان کے گھنونے عزائم ہیں اس میں ہم گیون کر دیں۔ اس وقت بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہم اپنی جو ثقافت ہے، اپنی جو ہسٹری ہے، ہماری جو تاریخ ہے اس کو اون کریں، اس کو سمجھیں۔ خاص طور پہ میں نے کہا نا، جو ہماری آج کی جنریشن ہے جو شاید اس حد تک متاثر ہو چکی ہے انسیکیورٹی حالات سے کہ اپنی ثقافت کے بارے میں ان کو وہ آگاہی نہیں ہے جو ہونی چاہیے تھی۔ یہاں پر پاکستان کے اندر جو خوبصورت رنگ ہیں، سندھ کے جو خوبصورت رنگ ہیں، جو پورے پاکستان کو ملا کے خوبصورت پاکستان بناتے ہیں، ہمیں وہ موقع دینا ہے لوگوں کو، ہمیں وہ پلیٹ فارم دینا ہے لوگوں کو جہاں پر یہ لوگ سامنے آئیں اور اپنی ثقافت سے محبت کریں، اپنی ثقافت کو آگے لے کے چلیں اور اپنی ثقافت کو پروٹیکٹ کریں۔ دیکھیں، جس طریقے سے ہم اپنے نیوکلیئر ایسٹس کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، اسی طریقے سے ہمیں اپنی ثقافت کو پروٹیکٹ کرنا ہے۔ وہ قومیں جو اپنی ثقافت کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتی، ان کو پرزرو نہیں کرتی، وہ کہیں تاریخ میں کھو جاتی ہیں۔ اور یہ ایک موقع بلاول بھٹو زرداری صاحب دے رہے ہیں سندھ فیسٹیول کے پلیٹ فارم سے، جہاں پر پورے پاکستان کے لوگ، نہ صرف سندھ کے لوگ، پورے پاکستان کے لوگ سامنے آئیں اور اس ورثے کو پروٹیکٹ کریں، اس کی اونرشپ لیں۔ اس میں ایک ایک شخص کی انپٹ، اس میں ایک ایک شخص، پورے پاکستان کے ایک ایک شخص کی میں سمجھتی ہوں کنٹریبیوشن بہت زیادہ اہم ہے۔ اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہی اپنے قوم سے خطاب میں کہا کہ آج وہ پورے پاکستان کو دعوت دیتے ہیں کہ سب لوگ آئیں اور اس میں ان کی مدد کریں۔ یہ فیسٹیول پولیٹیکل ہے، اس میں ہر کسی کو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے دعوت دی
ضروری ہے کہ سب آئیں اور اس فیسٹیول کی اونرشپ لیں. دیکھیے بہت ضروری ہے ایسے موقع پہ جہاں پر ہم روز لاشیں اٹھا رہے ہیں, جہاں پر ہم لوگ کبھی ہمارے گرجا گھروں میں, کبھی ہماری مساجد کے اندر, کبھی ہمارے شیعہ برادری کے اوپر, کبھی ہماری ملالہ کے اوپر حملہ ہو رہا ہے. یہ پاکستان کا اصل چہرہ نہیں ہے. پاکستان کا اصل چہرہ ہے امن, محبت, پاکستان کی خوبصورت ثقافت, پاکستان کے خوبصورت رنگ, پاکستان کی لینگویجز, پاکستان کی جو کلچرل ہیریٹیج سائٹس ہیں, ان کو ہمیں پروٹیکٹ کرنا ہے. یہ ہمیں ورلڈ پلیٹ فارم پہ لے کر آنا ہے. ٹھیک ہے, ایک بریک کا وقت ہے, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. پروگرام میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور سندھ فیسٹیول کے حوالے سے بات ہم کر رہے ہیں, اور امید کا یہ ایک پیغام ہے اور پاکستانی ثقافت کو اجاگر کرنے کی ایک بھرپور کوشش ہے. اور ہمارے ساتھ کراچی سے موجود ہیں معاون خصوصی وزیر اعلیٰ سندھ شرمیلہ فاروقی. شرمیلہ فاروقی صاحبہ, ظاہر ہے کہ ملک کے جو حالات ہیں اس وقت مسلسل اس میں دہشت گردی کے واقعات بھی ہوئے. آپ جس ویژن کو لے کے چل رہی ہیں سندھ فیسٹیول میں, اور جس مقصد کو اور جس کاز کو لے کے چل رہی ہیں, آپ کو بالکل ویسا ہی سندھ کے عوام سے, پاکستان کے عوام سے رسپانس مل رہا ہے؟ دیکھیے جاوید اقبال صاحب, رسپانس تو بہت اوور ویلمنگ ہے اور بہت زیادہ پازیٹیو ہے, اور اکراس پاکستان جو ہمیں ایک فیڈ بیک مل رہی ہے, جس طریقے سے لوگ والنٹیئر کرنا چاہ رہے ہیں اس فیسٹیول کے لیے, مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے. اور مجھے اس بات پہ یقین ہوتا چلا جا رہا ہے کہ واقعی پاکستان میں رہنے والے لوگ اپنے ورثے کو پروٹیکٹ بھی کرنا چاہتے ہیں, اپنی ثقافت کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں, اس کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں اور اس کی اونرشپ لینا چاہتے ہیں. گو کہ پاکستان کے اس وقت سیکیورٹی کے حوالے سے غیر معمولی حالات ہیں, اور ہم سب دیکھ رہے ہیں کہ مشکل حالات سے پاکستان گزر رہا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی ثقافت کو, اپنی کلچرل ہیریٹیج سائٹس کو, اپنی پہچان کو, اپنی تاریخ کو بھی, جس طرح ہم نیوکلیئر ایسٹس کو پروٹیکٹ کرتے ہیں, ہمیں اسی طریقے سے اس کو پروٹیکٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے سندھ فیسٹیول کے انعقاد کے ساتھ ساتھ ایک پلیٹ فارم دیا ہے پاکستانی عوام کو, جہاں وہ سامنے آئیں اور بڑھ کے اس عظیم کاز کے اندر اپنا بھی حصہ ڈالیں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالی یہ فیسٹیول بہت زیادہ کامیاب ہوگا, اور یہ ایک پہلے سال ہم اس کو شروع کرنے جا رہے ہیں, اور انشاءاللہ آئندہ آنے والے سالوں میں اس کو اور بہتر اور زیادہ بڑا ہم انشاءاللہ کرتے جائیں گے. اگین یہ ایک ایسا کاز ہے جہاں پر ہم اپنی کلچرل ہیریٹیج سائٹس کی پروٹیکشن کے لیے ہم لوگوں سے ایک چیریٹی کاز کے تحت یہ فیسٹیول کرنے جا رہے ہیں, جہاں ہم چاہتے ہیں کہ لوگ اس کے اندر کنٹریبیوٹ کریں, چاہے وہ 100 روپے ہو, چاہے وہ 1000 روپے ہو, اپنی بساط کے مطابق اس میں کنٹریبیوٹ کریں, تاکہ وہ پاکستان کی ثقافت میں اور اس کی پروٹیکشن میں حصے دار بنے. جب تک آپ اس کی اونرشپ نہیں لیں گے, آپ حصے دار نہیں بنیں گے اور اپنے ورثے کو پروٹیکٹ نہیں کریں گے, خاص طور پہ جو آج کی جنریشن ہے, میں نہیں سمجھتی, میرے چیئرمین یہ سمجھتے ہیں کہ جناب ہمیں آگے چل کے اس کو اس طریقے سے پروٹیکٹ کرنا ہے, اور اپنا جو ایک پاکستان کا اصل چہرہ ہے, جو پاکستان کی اصل ثقافت ہے, جو پاکستان ایک محبت امن پسند ملک ہے جس میں امن پسند شہری رہتے ہیں, اور جو اپنے اس رنگوں کو, اپنی ثقافت کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں, وہ سامنے آئیں گے اور اس کو پروٹیکٹ کریں گے اور اس کو آگے لے کے چلیں گے. ہمیں اسے ایک گلوبل پلیٹ فارم پہ لے کر آنا ہے. ورلڈ اٹینشن کی اس وقت ضرورت ہے, کیونکہ جو دہشت گرد پاکستان بنانا چاہتے ہیں ہم اس کے خلاف ایک جہاد کر رہے ہیں. یہ 10-12 سال گزشتہ اگر آپ لے لیں, یہ جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہوئی, اور جس کے بعد ہمارے قبائلی علاقوں کا جو حال ہوا, ہمارے شہروں کا جو حال ہوا, یہ معاملہ وہاں سے چلا کراچی تک پہنچا, اور اس نے جو ایک بگاڑ پیدا کیا ظاہر ہے, اور اس نے ڈسٹربنس بھی پیدا کی پاکستان کے کلچرل رنگوں میں, پاکستان کی ثقافت کے لیے, پاکستان کی روایات کے لیے. آپ سمجھتی ہیں کہ یہ جو آپ ایک کوشش کرنے جا رہی ہیں, اس کوشش سے بھی بہت بہتری ہو سکتی ہے, یا پھر اس کے بعد بھی ایک مسلسل عمل چاہیے ہوگا ماحول کو بہتر کرنے کے لیے؟ دیکھیے جاوید اقبال صاحب, یہ ایک کنٹینیوس پروسیس ہے, اور جس طریقے سے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو کہا جاتا تھا کہ وہ چاروں صوبوں کی زنجیر ہیں, جس طرح انہوں نے پورے پاکستان کو اپنے ویژن سے, اپنی محنت سے, اپنی بہادری سے جوڑے رکھا تھا, یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب وہی ویژن آگے لے کے چل رہے ہیں. یہاں پر بہت زیادہ ضرورت ہے, اور میں بار بار اس کو اس لیے ریپیٹ کر رہی ہوں کیونکہ یہ پاکستان کی جو اصل پہچان ہے وہ ہمارا ورثہ ہے.
5000 साल पुराना हमारा विरसा, हमारी सकाफत, जिसको आज की जनरेशन शायद बहुत कम जानती है, बहुत कम उसमें ओनरशिप लेती है। आज हम ये देखते हैं कि हर जगह बमबारी हो रही है, चाहे वो स्कूल्स हों, चाहे वो कॉलेजेस हों, चाहे वो मसाजिद हों, चाहे वो इमाम बारगाहें हों, चाहे वो छोटी बच्चियां हों, हम लाशें देख रहे हैं। ये पाकिस्तान की असल शक्ल नहीं है। हम इन दहशत गर्दों के ये जो घिनौने अज़ाइम है, इसको डिफीट करना चाहते हैं, और हम लोगों को ये मौका दे रहे हैं कि वो सामने आए, पाकिस्तान के विरसे में अपनी कंट्रीब्यूशन दें, पाकिस्तान के विरसे को प्रोटेक्ट करें, उसको प्रमोट करें, और एक दूसरे को इस फेस्टिवल के ज़रिए, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब चाहते हैं कि इस फेस्टिवल के ज़रिए पूरे पाकिस्तान को हम इकट्ठा करें। वो तमाम रंग, वो तमाम मुस्कुराहटें, वो तमाम खूबसूरत जो कलर्स हैं पाकिस्तान के, वो सामने लेकर आएँ। ये सिर्फ सिंध फेस्टिवल नहीं है, ये पाकिस्तान फेस्टिवल है। हम चाहते हैं कि सिंध में बैठ के हम पूरे पाकिस्तान को इकट्ठा जोड़ें, और ये जो 15 दिन के इवेंट्स हैं, इसमें पूरे पाकिस्तान की एक ओनरशिप हो। तमाम पाकिस्तानी, तमाम मज़ाहिब के लोग, तमाम फ़िरके के लोग सामने आएँ और इसको ओन करें। बहुत बहुत शुक्रिया शर्मिला फारूकी, मुआविन खुसूसी वज़ीर आला सिंध, हमसे गुफ्तगू कर रही थी, और उनका कहना था कि सिंध फेस्टिवल का जो इनेकाद किया जा रहा है, ये यकीनी तौर पर एक पैगाम है कि पाकिस्तानी अपने मुस्तकबिल से भी गाफिल नहीं हैं, और पाकिस्तान का मुस्तकबिल भी रोशन है, और यकीनी तौर पर ये एक उम्मीद का पैगाम है। पाकिस्तान ये भी साबित करेगा कि पाकिस्तान एक हुनरमंद कौम है, और इसके साथ साथ हम मुस्कुराना भी जानते हैं, हमें मुस्कुराना भी आता है। हमारे साथ मौजूद हैं कराची से असद जुल्फ़िकार, क्योंकि सिंध फेस्टिवल में फिल्म फेस्टिवल भी हो रहा है। असद साहब बहुत शुक्रिया। असद बताइएगा कि आप ये जो फिल्म फेस्टिवल है इसको कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, क्या कुछ है इसमें? इस सिंध फेस्टिवल में हम बहुत कुछ कर रहे हैं। इन फिल्म फेस्टिवल में जी, एक तो हमारा है कि हम शॉर्ट्स, फीचर्स और डॉक्यूमेंट्रीज दिखा रहे हैं लोगों को। सेकेंडली हमारा एक रेन डांस फिल्म फेस्टिवल है, और इंडिपेंडेंट फिल्म ट्रस्ट है जी लंदन में, उनके साथ हमारी पार्टनरशिप हुई है, तो वो भी अपने फिल्म्स भेज रहे हैं हमारे पास, तो वो भी हम शोकेस करेंगे। जो अवार्ड्स भी होंगे इसमें, स्टूडेंट फिल्म का भी सेक्शन है इसमें जी, तो बहुत कुछ करना चाह रहे हैं अभी इस फिल्म फेस्टिवल के साथ, और इंशाल्लाह आप देखेंगे कितना ये शानदार होगा। इसमें असद साहब कितनी जुबानों की फिल्मों का आपका प्लान है कि उसको आप रखेंगे इसमें? जी अभी तो काफ़ी ज़ुबानों में है। सिंधी में भी एक डॉक्यूमेंट्री आई है इंडिया से जी, उर्दू में है, फारसी में है जी, ग्रीक, स्पेनिश, इटालियन, इंग्लिश, जर्मन, रोमेनियन, इन सारों ज़बानों में फिल्में हैं हमारे पास अभी, तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि कितना ये एक इंटरनेशनल फेस्टिवल होगा। और ये जो फिल्म्स हैं, ये शॉर्ट फिल्म्स भी हैं और लॉन्ग फिल्म्स भी हैं, कोई ड्यूरेशन है इसका? जी शॉर्ट फिल्म्स भी हैं जो 5-10 मिनट की भी होंगी, 20 मिनट की भी होंगी, फीचर फिल्म्स भी हैं जो 2 घंटे तक जाती हैं। ये मिक्स है, एक हेल्थी मिक्स है ऑफ फिल्म्स जो हम शोकेस कर रहे हैं इधर। एक फॉर एग्जांपल हमारे पास इंडिया से एक फिल्म आई है लुटेरा के नाम से, विच हैज बीन सबमिटेड थी, वो 130 मिनट की है। उसके अलावा फिर हमारे पास 10 मिनट की भी फिल्में आई हैं इंग्लैंड से, और अमेरिका से एक 14 मिनट की फिल्म भी आई है, और इस तरह की बहुत फिल्में आई हैं हमारे पास। बहुत बहुत शुक्रिया असद जुल्फ़िकार साहब आपका। असद जुल्फ़िकार हमसे गुफ्तगू कर रहे थे सिंध फेस्टिवल, और इसके साथ साथ पंजाब भी यूथ फेस्टिवल का इनेकाद कर रहा है। ये पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज, यानी एक नर्म इमेज दुनिया तक पहुंचाने के लिए एक बेहतरीन कोशिश है सिंध हुकूमत की भी और पंजाब हुकूमत की भी, क्योंकि जो हाल पाकिस्तान का गुज़श्ता 10 साल के दौरान इस दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग के दौरान हुआ, वो यकीनी तौर पर हम सब के सामने है। लिहाजा ये एक कोशिश है कि न सिर्फ पाकिस्तान के एक रोशन ख्याल इमेज को बेहतर किया जाए, मैसेज दिया जाए, बल्कि इसके साथ साथ पाकिस्तान में इस तरह की एक्टिविटीज़ के लिए, इस तरह की सरगर्मियों के लिए एक साजगार माहौल भी पैदा किया जाए। प्रोग्राम इनकार से जावेद इकबाल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।